ڈھونڈتے اس دیر میں تھک جاؤ گے، ڈھونڈتے اس دیر میں تھک جاؤ گے، ایسا مرشد نہ زمانے میں کہیں پاؤگے، ایسا مرشد نہ زمانے میں کہیں پاؤگے، جب کبھی شہر بریلی کی طرف جاؤگے، جب کبھی شہر بریلی کی طرف جاؤگے، ان کے روزے پہ مدینے کی ہوا پاؤگے، ان کے روزے پہ مدینے کی ہوا پاؤگے، ایسا مرشد نہ زمانے میں کہیں پاؤگے، وہ سخی ابن سخی ہے، وہ ولی ابن ولی، وہ سخی ابن سخی ہے، وہ ولی ابن ولی، ان کے دروازے سے خالی نہ کبھی آؤگے، ان کے دروازے سے خالی نہ کبھی آؤگے، ایسا مرشد نہ زمانے میں کہیں پاؤگے، کیا میرے گھر کی اداسی نہ کبھی جائے گی، کیا میرے گھر کی اداسی نہ کبھی جائے گی، کیا غریبوں کے یہاں اب نہ کبھی آؤگے، کیا غریبوں کے یہاں اب نہ کبھی آؤگے، ایسا مرشد نہ زمانے میں کہیں پاؤگے، میری روتی ہوئی آنکھوں نے پکارا ہے تمہیں، میری روتی ہوئی آنکھوں نے پکارا ہے تمہیں، اے میرے شیخ میرے خواب میں کب آؤگے، اے میرے شیخ میرے خواب میں کب آؤگے، ایسا مرشد نہ زمانے میں کہیں پاؤگے، آنسوؤں اب میری آنکھوں ہی میں رہنا سیکھو، آنسوؤں اب میری آنکھوں ہی میں رہنا سیکھو، دامن تاج شریعت نہ کہیں پاؤگے، دامن تاج شریعت
نہ کہیں پاؤگے، ایسا مرشد نہ زمانے میں کہیں پاؤگے۔ کون سنتا ہے یہاں راز فغانِ درویش، کون سنتا ہے یہاں راز فغانِ درویش، دلِ بیتاب لیے کس طرف جاؤگے، دل بیتاب لیے کس کی طرف جاؤگے، ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس دیر میں تھک جاؤگے، ایسا مرشد نہ زمانے کہیں پاؤ۔